बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, क्या हाल है आपके? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। सही है। चलें आज हम सबसे पहले तो इल्म में इजाफ़ा करने की दुआ पढ़ते हैं। ठीक है। रब्बी ज़िदनी इल्मा, ए मेरे रब मेरे इल्म में इजाफ़ा फरमा। ठीक है। चलें अब हम अपने सबक पर आते हैं। ठीक है। सबसे पहले हमने इस्लामियात का सबक नंबर 1 पढ़ा था, तौहीद, और उसके बाद हमने दूसरे नंबर पे सबक नंबर 2 पढ़ा था, रिसालत। ठीक है। आज हम सबक नंबर 3 पढ़ेंगे जिसका नाम है मलाइका। क्या है? मलाइका। मलाइका किसे कहते हैं? आपको पता है क्या? बिल्कुल आपको पता है। मलाइका कहते हैं फरिश्तों को। क्या कहते हैं? फरिश्तों को। ठीक है। फरिश्ते कौन है? क्या आपको ये पता है फरिश्ते कौन है? फरिश्ते अल्लाह ताला की नूरानी मखलूक हैं। ठीक है। जो हमें नज़र नहीं आते। ठीक है। वो अल्लाह ताला की इबादत करते हैं। अल्लाह ताला ने अपने सारे फरिश्तों को अपने बहुत सारे काम दिए हुए हैं जो कि वो करते हैं। कुछ अल्लाह ताला की इबादत करते हैं। ठीक है। और उनमें से कुछ ऐसे फरिश्ते हैं चंद, ठीक है, जो 4 मेन फरिश्ते हैं जो अल्लाह ताला के कुछ ख़ास काम करते हैं। बाकी सब फरिश्ते अल्लाह ताला की इबादत में मशगूल रहते हैं हर वक्त। ठीक है। आज हम मलाइका के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है। किसके बारे में? मलाइका के बारे में। और उन 4 ख़ास फरिश्तों के बारे में भी पढ़ेंगे जो अल्लाह ताला के ख़ास काम करते हैं। ठीक है। चलें अब हम सबक की पढ़ाई शुरू करते हैं। ठीक है बच्चों, चलें। सबक नंबर 3। ठीक है। सबसे पहले आप यहाँ ऊपर तारीख़, ठीक है, तारीख़ और यहाँ दिन लिखेंगे। ठीक। उसके बाद है ये सबक नंबर 3 मलाइका। ठीक। सबक नंबर 3 मलाइका हम पढ़ेंगे तो लिखा हुआ है मलाइका अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके मायने फ़रिश्ते के। जैसे कि मैंने आपको बताया है कि मलाइका किसे कहते हैं? फ़रिश्तों को कहते हैं। तो ये कह रहे हैं मलाइका फ़रिश्ते तो हम उर्दू ज़ुबान में लफ्ज़ है ना ये, तो इसको अरबी ज़ुबान में मलाइका कहते हैं। फ़रिश्तों को अरबी ज़ुबान में क्या कहते हैं? मलाइका। ठीक है। कह रहे हैं फ़रिश्ते अल्लाह की नूरानी मखलूक हैं। नूरानी मखलूक मतलब नूर से बनी हुई मखलूक है। ठीक है। अल्लाह ताला ने उनको क्या बनाया है? नूर से बनाया है। ठीक है। जो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक मुख्तलिफ़ कामों में लगे हुए हैं। ठीक है। अल्लाह ताला ने उन्हें मुख्तलिफ़ काम दिए हुए हैं, मुख्तलिफ़ फ़रिश्तों को, और वो उनमें लगे हुए हैं। सबसे ज़्यादा शान वाला फ़रिश्ता हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम है जो अल्लाह का पैगाम नबियों और रसूलों तक पहुँचाते थे। अब कह रहे हैं सबसे ज़्यादा शान वाला मतलब जो सबसे अजीम फ़रिश्ता है वो कौन है? हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम। वो क्या काम करते थे? अल्लाह का पैगाम लेकर नबियों और रसूलों तक पहुँचाते थे, जिसको वही कहते हैं। जैसे कि हमने सबक नंबर 2 में पढ़ा था ना, रिसालत, उसमें था ना कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबियों की तरफ वही लेकर आते हैं। ठीक है। तो इसी तरीके से जो हैं हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम, वो अल्लाह का पैगाम, अल्लाह का पोशीदा पैगाम जिसको वही कहा जाता है, वो नबियों और रसूलों तक पहुंचाते थे ताकि वो फिर आगे से नबी और रसूल हम इंसानों तक अल्लाह का पैगाम पहुंचा सकें। तो वो अल्लाह से नबी और रसूलों तक कौन लेकर आता था? वो फ़रिश्ता लेकर आता था। और वो फ़रिश्ता कौन था? अजीम फ़रिश्ता हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम। ठीक है। अगला है हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम का काम अल्लाह के हुक्म से हर जानदार की रूह कब्ज़ करना और उन्हें मौत देना है। अब एक और फ़रिश्ते, मैंने आपको बताया ना कि चंद ऐसे फ़रिश्ते हैं जो अल्लाह के ख़ास काम करते हैं। एक तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम हो गए ना, ठीक है, और दूसरे हैं हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम। वो क्या काम करते हैं कि अल्लाह के हुक्म से हर जानदार की रूह कब्ज़ करते हैं और उन्हें मौत देते हैं। मतलब किसी इंसान को, किसी जानवर को, किसी को भी जब मौत का वक्त आता है, जब वो मरने लगते हैं, तो उनकी रूह कब्ज़ कौन करता है? उनकी रूह को खींचता कौन है? जिस्म से लेकर कौन जाता है? वो है हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम। ठीक है। हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम की ज़िम्मेदारी जानदारों के रिस्क और खाने पीने का इंतज़ाम करना है। एक और फ़रिश्ता है, तीसरा फ़रिश्ता। सबसे पहला फ़रिश्ता कौन था?
حضرت جبرائیل علیہ السلام، اور دوسرا فرشتہ کون؟ حضرت اسرائیل علیہ السلام۔ اب تیسرے فرشتے کی بات ہو رہی ہے، حضرت میکائیل علیہ السلام کی ذمہ داری جانداروں کے رزق اور کھانے پینے کا انتظام کرنا۔ یہ جو کھانا ہمیں ملتا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، رزق ہمیں ملتا ہے، ٹھیک ہے، وہ کون ہم تک پہنچاتا ہے؟ وہ حضرت میکائیل علیہ السلام۔ صرف انسانوں کے لیے نہیں، جانوروں کے لیے بھی، ٹھیک ہے۔ اب جانوروں میں کون کون سے شامل ہیں؟ یہ بھیڑ، بکری، بھینس، ٹھیک ہے، حتیٰ کہ سمندروں کے اندر بھی جو مچھلی ہیں ان تک بھی رزق پہنچتا ہے، اور پتھروں کے اندر بھی اور پہاڑوں کے نیچے بھی کوئی کیڑے مکوڑے ہیں، جہاں جہاں کوئی بھی جاندار چیز پائی جاتی ہے وہاں وہاں حضرت میکائیل علیہ السلام رزق پہنچاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ ان کا ذمہ ہے، اللہ تعالیٰ نے یہ ان کی ذمہ داری لگائی ہے کہ وہ جانداروں کے رزق اور کھانے پینے کا انتظام کریں، ٹھیک ہے۔ اگلا ہے حضرت اسرافیل علیہ السلام، جب قیامت کا دن آئے گا تو سور پھونکیں گے۔ اب یہ چوتھے فرشتے ہیں جن کا نام ہے حضرت اسرافیل علیہ السلام۔ وہ کیا کریں گے؟ ان کی ذمہ داری کیا ہے کہ وہ قیامت کے دن، جب قیامت آئے گی، ٹھیک ہے، قیامت آپ کو پتہ ہے نا کون سا دن ہے؟ قیامت وہ دن ہے جب ہر انسان کا نامہ اعمال اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش کیا جائے گا، ٹھیک ہے، اور اس کی بنیاد پہ آگے پھر ہمیں جنت اور جہنم کا پتہ چلے گا کہ کون انسان گناہ گار ہے اور کون انسان پرہیزگار ہے۔ جو لوگ نیک کام کریں گے ان کو جنت ملے گی، اور جو لوگ گناہ گار ہوں گے یا گناہ والا کام کریں گے اور اللہ تعالیٰ کے راستے سے بھٹک جائیں گے، یعنی جو لوگ کافر ہیں وہ جہنم میں جائیں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ حضرت اسرافیل علیہ السلام جب قیامت کا دن آئے گا تو سور پھونکیں گے۔ وہ کیا کریں گے؟ سور پھونکیں گے۔ اب سور دیکھیں کیا چیز ہوتی ہے، کہہ رہے ہیں سور اس آلے کا نام ہے جس سے خوفناک آواز نکلے گی۔ اب سور کیا چیز ہے؟ سور وہ چیز ہے اور وہ آلہ ہے، وہ ہتھیار ہے جس سے قیامت والے دن خوفناک آواز نکلے گی، ٹھیک ہے، اور جس کی وجہ سے ہر کسی کو پتہ لگے گا کہ قیامت آ گئی اور وہ بھاگیں گے، ٹھیک ہے، اللہ کی طرف، میدان عرفات کی طرف، ٹھیک ہے۔ اللہ کے وہ فرشتے جو انسانوں کے اچھے اور برے کاموں کو لکھتے رہتے ہیں، ٹھیک ہے، کہہ رہے ہیں اللہ کے وہ فرشتے جو انسانوں کے اچھے اور برے کاموں کو لکھتے رہتے ہیں ان کو کیا کہتے ہیں؟ کرامن کاتبین کہلاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ فرشتے جو اچھے اور برے کاموں کو لکھتے رہتے ہیں وہ کیا کہلاتے ہیں؟ کرامن کاتبین۔ ہر انسان کے ساتھ اس کے اچھے برے کاموں کو لکھنے والے فرشتے ہوتے ہیں۔ اب ہر انسان کے دائیں کندھے پہ اور بائیں کندھے پہ ایک فرشتہ ہے، ایک طرف وہ اچھائی لکھ رہا ہے اور ایک طرف برائی لکھ رہا ہے۔ دائیں کندھے والا اچھائی لکھتا ہے، ہم جو بھی اچھا کام کرتے ہیں یا نیکی کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں تو وہ لکھتا ہے ہماری اچھائیاں اور نیکیاں۔ اور جو بائیں سائیڈ والا، بائیں کندھے پہ جو فرشتہ ہے، جب بھی ہم کوئی غلط کام کرتے ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ ہماری برائی وہاں لکھتا ہے، اور ان دونوں فرشتوں کو کیا کہا جاتا ہے؟ کرامن کاتبین، ٹھیک ہے۔ اب یہ ساری جو آپ کو میں نے پڑھائی ہے، یہ فل چیپٹر جو میں نے اب آپ کو ریڈنگ کروائی ہے، آپ نے اسی طریقے سے ریڈنگ کر کے گھر میں اپنے بڑے بہن بھائی، ممی پاپا یا آپ کی ٹیوشن ٹیچر کو آپ نے ان کو ریڈنگ سنانی ہے، ٹھیک ہے، اچھے طریقے سے۔ اور آپ نے اس کے بعد میں ابھی آپ کو مشکل الفاظ بتاتی ہوں جس میں آپ نے اپنی نوٹ بک پہ رائٹ کرنا ہے سبق کا نام، نمبر، تاریخ، دن، مارجن لائن لگا کے مشکل الفاظ لکھنے ہیں اور ان کی خوش خطی لکھنی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ میں نے کچھ الفاظ آپ کے یہاں انڈر لائن کیے ہیں جو کہ آپ اس کی خوش خطی لکھیں گے اپنی کاپی پہ، ٹھیک ہے۔ سب سے پہلا الفاظ کیا ہے؟ ملائکہ، کیا ہے؟ ملائکہ، ٹھیک ہے۔ دوسرا الفاظ ہے نورانی مخلوق، دوسرا الفاظ کون سا ہے؟ نورانی مخلوق۔ تیسرا الفاظ ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام، حضرت جبرائیل علیہ السلام، ٹھیک ہے۔ اگلا جو ہے لفظ ہے وہ ہے حضرت اسرائیل علیہ السلام، حضرت اسرائیل علیہ السلام۔
ٹھیک ہے. اگلا لفظ ہے قبض. کیا ہے؟ قبض. ٹھیک ہے، کیا ہے؟ قبض. اس سے اگلا لفظ ہے حضرت میکائیل علیہ السلام. کیا ہے؟ حضرت میکائیل علیہ السلام. اس سے اگلا لفظ ہے جانداروں. کیا ہے؟ جانداروں. ٹھیک ہے، جانداروں. اس سے اگلا لفظ ہے حضرت اسرافیل علیہ السلام. کیا ہے؟ حضرت اسرافیل علیہ السلام. اس سے اگلا لفظ ہے پھونکیں. کیا ہے؟ پھونکیں. اور پھر اس سے اگلا لفظ ہے سور. کیا ہے؟ سور. اور اس سے اگلا لفظ ہے خوفناک. کیا ہے؟ خوفناک. ٹھیک ہے. اور آخری لفظ کیا ہے؟ کرامن کاتبین. کیا لفظ ہے؟ کرامن کاتبین. ٹھیک ہے. اب آپ نے اچھے سے یہ سارے الفاظ جو میں نے انڈر لائن کروائے ہیں یہ آپ نے اپنی کاپی پہ لکھنے ہیں. ٹھیک ہے، ان کی خوش خطی کرنی ہے. ٹھیک ہے، مشکل الفاظ اوپر اپنے ٹیوشن ٹیچر، بڑے بہن بھائی یا ممی پاپا سے لکھوائیے گا اور اس کے نیچے آپ نے خود رائٹنگ کرنی ہے اچھی اچھی. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد آپ نے ریڈنگ کرنی ہے اور ریڈنگ بھی آپ نے سنانی ہے. انشاءاللہ تعالی کل ہم اس کی سرگرمی کریں گے. ٹھیک ہے. اور آپ نے اچھا اچھا کام کرنا ہے. ٹھیک ہے، نیٹ اینڈ کلین اپنے رائٹنگ کا خاص خیال رکھنا ہے. ٹھیک ہے، گندی گندی رائٹنگ نہیں کرنی. چلیں ٹھیک ہے کلاس. اللہ حافظ. فی امان اللہ.